अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। अप्रैल 24 को हफ्ते के रोज़ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने एक 3 रुकनी कमेटी नाजरीन तश्कील दी है। इस कमेटी का एक बहुत नैरो महदूद मैंडेट है। उसका मैंडेट ये है कि ये पता किया जाए आया उस वक्त के मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ मेजर जनरल नदीम एजाज के कहने पर वक़ुआ शहादत को धोया गया। ये है सवाल जिसका जवाब ये 3 रुकनी कमेटी, जिसमें आर्मी के रिप्रेजेंटेटिव हैं, एक मेजर जनरल और साथ एक ब्यूरोक्रेट हैं एस्टैब्लिशमेंट के सेक्रेटरी, और पुलिस सर्विस से फ्रंटियर के एडिशनल होम सेक्रेटरी हैं। ये 3 लोग नाजरीन एक हफ्ते के अंदर अंदर यानी आज के दिन से शुरू करके अगले पीर तक ये रिपोर्ट अपनी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को दे देंगे। नाज़रीन, इस कमेटी की तैनाती ज़रा हैरान कुन ज़रूर है, क्योंकि कहाँ ये डिमांड हो रही है कि एक भारी भरकम इंक्वायरी कमेटी बनाई जाए जो कि क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन करे, जो देखे कि जो यूएन की रिपोर्ट के नताइज हैं उसकी नज़र में क्या और तफ्तीश होनी चाहिए, क्या डिटेल में इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। हमने देखा ये कि इसके बजाय प्राइम मिनिस्टर साहब ने, जिनकी एक रोज़ पहले मुलाकात हुई पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज़ क़यानी से, उनकी मीटिंग के बाद ये एक कमेटी बहुत महदूद मैंडेट की तश्कील दी गई है। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान की कौम भी चाहती है कि पता चले कि किस्सा क्या है, कि हुआ क्या, किन लोगों की लापरवाही थी, किन्होंने अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की, और कौन लोग हैं जिन्होंने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के मर्डर और असैसिनेशन को प्लान किया। बहरहाल एक और चीज़ नाज़रीन आपकी खिदमत में पेश करें, शायद कम लोगों को याद हो कि इसी नौइयत की एक कमेटी फरवरी 2008 में बनाई गई। उस वक्त के जो केयर टेकर थे वज़ीर आला जस्टिस एजाज निसार, उनकी तरफ से ये कहा गया कि जाए वक़ुआ को धोने के हवाले से पुलिस के आला अफसरान पर मुश्तमिल एक 3 रुकनी तहकीकाती कमेटी बनाई जाए। ये 2008 की बात है, फरवरी 2008। कमेटी का मैंडेट ये था उस वक्त नाजरीन, नंबर 1 कि इन हालात का जायज़ा जिनकी वजह से जाए वक़ुआ को धोया गया। दूसरा कि जाए वक़ुआ को धोने के अमल में कोई बददयानती का उनसर कारफरमा था या नहीं। और तीसरा कि क्या जाए वक़ुआ धोने की वजह से कत्ल के असबाब मुतय्यन करने में मुश्किलात पैदा हुई। तो नाज़रीन, इस तरह की कमेटी, जैसे आपसे हमने कहा, बिल्कुल तकरीबन इसी मैंडेट के साथ फरवरी में भी तश्कील दी गई। कमेटी की रिपोर्ट के नाज़रीन 4 कंक्लूजन्स थे। नंबर 1 के जाए वक़ुआ को SP खुर्रम शहजाद ने CCPO सऊद अजीज़ की हिदायत पर धुलवाया। दूसरा कि रावलपिंडी पुलिस ने जाए वक़ुआ को अमन आमा बरकरार रखने की वजह से धुलवाया। नंबर 3 के जाए वक़ुआ को धोने में किसी भी किस्म की बददयानती का उनसर नहीं पाया गया। और नंबर 4 कि जाए वक़ुआ धोने से हलाकत के असबाब तलाश करने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। नाज़रीन, ये तो थी कमेटी की रिपोर्ट, जो कमेटी उस वक्त के चीफ मिनिस्टर, केयरटेकर चीफ मिनिस्टर ने तश्कील दी। फिर UN की कमीशन जो है, उसने जब इस कमेटी की तमाम तफसीलात देखी और उसकी रिपोर्ट देखी, तो फिर UN की कमीशन ने ये कहा अपनी रिपोर्ट में इस कमेटी के बारे में। उन्होंने कहा कि कुछ पुलिस अफसरान का पंजाब कमेटी की रिपोर्ट पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार था। नंबर 2, पंजाब कमेटी की रिपोर्ट को क्रेडिट नहीं दिया जा सकता, वो एक रिलायबल और क्रेडिट वर्दी रिपोर्ट नहीं है। नंबर 3, तहकीकात की मैंडेट और आज़ादाना हैसियत पर शक। नंबर 4, कमेटी रिपोर्ट में जाए वक़ुआ को धोने के असरात का मुकम्मल जायज़ा न लेने पर एतराज़, यानी कि जो उस वक्त कमेटी बनी थी उसने इस बात का जायज़ा बिल्कुल नहीं लिया कि जाए वक़ुआ को धोने की वजह से जो असबाब हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के, उन तक पहुंचना मुश्किल हो जाएगा। नंबर 5, पंजाब कमेटी ने तहकीकात पर काफ़ी वक्त सर्फ नहीं किया, यानी कि ये कमेटी नाजरीन 24 घंटे में इसने अपनी रिपोर्ट दे दी। और छठा
کہ پنجاب کمیٹی کی رپورٹ نے 27 دسمبر 2007 کے واقعے کے حوالے سے پنجاب پولیس کے کردار کو مشکوک کر دیا ہے. یعنی کہ جو کمیٹی کی رپورٹ اس وقت بنی اس کے نتیجے میں یو این کی کمیشن کہہ رہی ہے کہ اس وقت جو پنجاب پولیس تھی اس کا کردار اس سارے یہ جو اسیسینیشن ہے محترمہ کی اس میں کردار مشکوک دکھائی دیتا ہے رپورٹ کی بیسس پہ خاص طور پہ. 7واں کہ پنجاب کمیٹی کی رپورٹ میں راولپنڈی پولیس کو کلین چٹ دینے پر اعتراض. یعنی کہ جو پنجاب کی کمیٹی تھی اس نے اس وقت پنجاب کی پولیس کو ایک کلین چٹ دی اور جو یو این کی کمیٹی ہے وہ کہتی ہے یہ کلین چٹ دینا غلط تھا. تو انٹرسٹنگ بات یہ ناظرین کہ یہ جائے وقوع کو دھلوانے کے حوالے سے پہلے بھی ایک بنی کمیٹی اور پھر ایک کمیٹی بنی. پہلے جو کمیٹی بنی 2008 میں اس وقت یاد رہے کہ جنرل پرویز مشرف پریزیڈنٹ تھے اور ان کے ہینڈ پکڈ چیف منسٹر کیئر ٹیکر چیف منسٹر جسٹس نثار تھے. انہوں نے تو کلیئر ایک کلین چٹ دی. اب جو کمیٹی بنی ہے وہ کیا کرے گی اور ضروری بات یہ ہے کہ ہمیں ذہن میں رہے کہ اس میں آرمی کے ایک میجر جنرل کی جو ہے رول وہ بڑا اہم ہے. ایک طرف ڈیمانڈ کے ایک میجر کرمنل انویسٹیگیشن کی جائے ایک انکوائری کمیٹی بھاری بھرکم بٹھائی جائے اور کہاں یہ ایک 3 ممبر نیرو مینڈیٹڈ کمیٹی. ناظرین جو بینظیر بھٹو صاحبہ کی اسیسینیشن کے حوالے سے کمیٹی بننی چاہیے انکوائری کمیٹی جس کا یو این نے بھی بڑی کلیئرلی ذکر کیا ہے اور جس کی ڈیمانڈ بھی ہے پبلک سے بھی اور پیپلز پارٹی کے لوگوں سے بھی اور تجزیہ نگاروں سے بھی. وہ کمیٹی تو نہیں بنی. بہرحال 4 لیولز پر اس وقت بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کے حوالے سے کچھ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. ایک طرف اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں کیس چل رہا ہے, دوسری طرف جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے جو ایک ایف آئی اے کے ڈپٹی ڈائریکٹر کے تحت کام کر رہی ہے اگست 2009 سے. تیسرا یہ کہ جب یو این کمیشن کی رپورٹ آئی اس کے بعد کچھ سویلین افسران کو او ایس ٹی بنایا گیا. اور چوتھا یہ کہ جو ابھی کمیٹی تعینات کی گئی ہے 3 ممبر کمیٹی 24 اپریل کو. اور 5واں یہ حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ہم ایک فریش چالان ایک نیا چالان دائر کریں گے اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں کچھ اور لوگوں کا نام لے کر کے جن کا نام یو این کی کمیشن کی رپورٹ میں ہے. آیا آنے والے دنوں میں وہ ایک جو بڑی کمیٹی ہے وہ بنے گی یا نہیں بنے گی؟ اور نمبر 2 کہ یہ پھر سے اسی ایک ایشو پہ اسی ایک محدود مینڈیٹ کو لے کر کے جائے وقوع کے دھونے کے حوالے سے کیوں حکومت کو ضرورت محسوس ہوئی کہ ایک اور کمیٹی تشکیل دے؟ ناظرین اس پر آج بات کریں. ناظرین یہ سب ڈسکس کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں آسما ارباب صاحبہ. ان کا پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے اور ایم این اے ہیں, آنرری ایڈوائزر ہیں پرائم منسٹر کی آن سیفران. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں چودھری اسلم صاحب, یہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے فارمر پروٹوکول آفیسر ہیں. اور ساتھ تشریف رکھتے ہیں جسٹس طارق محمود صاحب, فارمر جج آف بلوچستان ہائی کورٹ. ہمارے ساتھ فون لائن پہ موجود ہوں گے سینیٹر صفدر عباسی صاحب اور ہم فارمر آئی ایس آئی کے ڈائریکٹر جنرل اسد درانی صاحب سے بھی بات کریں گے. السلام علیکم, ویلکم ٹو دا پروگرام. آسما صاحبہ, جب کمیشن کی رپورٹ آئی اس کے 9 دن کے بعد پرائم منسٹر آف پاکستان نے یہ طے کیا کہ ایک نیرو مینڈیٹڈ کمیٹی بنائیں اور وہ بھی جب آرمی کے چیف ان سے ایک دن پہلے آ کے ملے. جو عوام کہہ رہی ہے, جو منطق کہہ رہا ہے, جو اس وقت میرا خیال ہے انصاف کا تقاضا ہے وہ تو تھا کہ ایک انکوائری کمیٹی تعینات کی جاتی, وہ کیوں نہیں ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے خیال میں یہ اگر چیف آف آرمی اسٹاف پرائم منسٹر سے ملتے اور مطلب یا نہ ملتے دیٹ واز اندر سپریٹ ایشو, لیکن گورنمنٹ نے یو این کی جب رپورٹ آئی اس کے بعد انہوں نے یہ تہیہ کر لیا تھا دیٹ وی آر گوئنگ ٹو کانسٹیٹیوٹ اے کمیٹی آف اے فیو ممبرس, اس لیے تاکہ ہمیں جلدی اور ایکسپریس ریزلٹس چاہیے تھے. اف یو کانسٹیٹیوٹ اے بگر کمیٹی اس کے ریزلٹس پھر بہت ٹائم لیتے ہیں. سو اٹ واز ڈیسائیڈیڈ کہ کوئک ایکشن کے لیے, کیونکہ جیسے آپ نے دیکھا ہے ان سے رپورٹ میرے خیال میں 1 ہفتے میں طلب کرنے کا آرڈر ہے, تو اس میں اگر چیف آف آرمی اسٹاف ملے ہیں تو دیٹ واز کہ وہ ہم سے کوآپریٹ کرے ان ایونیوز میں اور ان ایشوز میں جہاں پر ملٹری ریلیٹڈ ہیں. کوئک رپورٹ آسما صاحبہ کس چیز